أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. یہ ہے گرین، یہ ہے گرین. اسلام آباد سے پشاور، اسلام آباد سے کراچی تک، ماکا سے کراچی تک، یہ ہے گرین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا جرين يا جرين، خدا حافظ خدا حافظ خدا حافظ. يا جرين کراچی کے لیے، نافشہ سے کراچی کے لیے، اسلام آباد سے کراچی کے لیے. اس ٹائم تاریخ ہے آج 28، تاریخ ہے آج 28 اور 28/8/2023، 28/8/2023. حبیب احمد، میرا نام حبیب احمد. آج پیر کا روز ہے، آج پیر کا روز ہے. اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ.